अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद असलम हुसैन। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की कुछ अहम सुर्खियों पर। फिरके वाराना हम आहंगी दरहम बरहम करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का इंतबाह। वजीर दाखिला राजनाथ सिंह का राज्यसभा में बयान। योगेंद्र यादव और प्रशांत भूषण आम आदमी पार्टी की कमेटी से खारिज। हैदराबाद हिंदुस्तान का बेहतरीन रिहायशी शहर, तमाम शहरों में अव्वल मुकाम का एजाज। कमसिन को बचाने की कोशिश में पड़ोसी ने जान दे दी। मकान की पहली मंजिल में शॉर्ट सर्किट से आतिशज़दगी, 4 साला लड़की भी फौत। चलिए नाज़रीन, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की तरफ। हुकूमत ने राज्यसभा में आज अपने इस अहद का इजहार किया कि फिरके वाराना हम आहंगी को दरहम बरहम करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी और कहा कि इस किस्म के वाक़यात में हालिया चंद माह के दौरान कमी का रुझान देखा गया, लेकिन इस साल जनवरी के दौरान इनमें दोबारा इजाफा हुआ है। वज़ीर दाखिला राजनाथ सिंह ने मुख्तलिफ सवालात का जवाब देते हुए कहा कि जो कोई फिरके वाराना हम आहंगी को दरहम बरहम करेगा, इसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने मजीद कहा कि फिरके वाराना अमन व हम आहंगी दरहम बरहम करने की कोशिशों में मुलव्विस अफराद को सख्त जवाब दिया जाएगा। ताहम इसके साथ उन्होंने ये भी कहा कि फिरके वाराना हम आहंगी के सूरत हाल की महज वाक़यात की तादाद की बुनियाद पर पैमाइश नहीं की जा सकती। मुमलिकती वज़ीर उमूर दाखिला किरण ने अक्टूबर 2014 से फिरके वाराना तशद्दुद के वाक़यात की तफसीलात बयान करते हुए कहा कि इस किस्म के वाक़यात में अक्टूबर तक दिसंबर 2014 के दौरान रुझान देखा गया है। राज्यसभा में पेश करदा तफसीलात के मुताबिक फिरके वाराना गड़बड़ के अक्टूबर के दौरान 72, नवंबर में 49 और दिसंबर में 33 वाक़यात पेश आए थे, लेकिन जनवरी 2015 में ऐसे वाक़यात की तादाद अचानक बढ़ गई, 72 हो चुकी है। राजनाथ सिंह ने कहा कि माजी के यूपीए दौरे हुकूमत में ऐसे वाक़यात में इजाफा और मौजूदा बीजेपी दौरे हुकूमत में ऐसे वाक़यात में कमी के लिए वो अपनी हुकूमत की पीठ थपक शाबाशी नहीं दे रहे हैं। कबल अज़ीं दिग्विजय सिंह ने फिरके वाराना हम आहंगी दरहम बरहम करने का सबब बनने वाले बाज़ इश्तिहार अंगेज़ तकारीर के खिलाफ मसला उठाया। आम आदमी पार्टी की कौमी आमिला के इजलास में आज फैसला किया गया है कि पार्टी की कलीदी सियासी उमूर कमेटी से भूषण और यादव को अलहदा कर दिया जाए। चंद दिन कबल यादव और प्रशांत भूषण ने कन्वेनर पार्टी अरविंद केजरीवाल की कारकर्दगी पर एतराज़ किया था। पार्टी के एक और कायद ने कहा कि इनकी सियासी उमूर कमेटी से अलहदगी के अलावा वो अब पार्टी के तर्जुमान भी बरकरार नहीं रहेंगे। इस सवाल पर कि क्या कौमी आमिला ने केजरीवाल के इस्तीफे की पेशकश पर भी कोई फैसला किया है, पार्टी कायद ने मज़कूरा बाला जवाब दिया। पार्टी कायदीन के एक गोशे ने योगेंद्र यादव पर इल्ज़ाम आयद किया कि उन्होंने एक मजमून के लिए मालूमात का अफशा किया है जो एक कौमी रोजनामे में शाया हुआ। इजलास से कबल योगेंद्र यादव ने मुफाहिमती लब व लहजा इख्तियार करते हुए कहा था कि पार्टी में बहरान एक मौका है और वो मुस्तफ़ी नहीं होंगे। उन्होंने कहा कि शाम तक हर बात वाज़ेह हो जाएगी। वो इजलास के मुकाम पर प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे। कबल अज़ीं आम आदमी पार्टी में अपनी किस्मत और मुस्तकबिल के मुअल्लिक़ होने के तनाजुर में बढ़ती नाराज़गियों पर पार्टी के सीनियर लीडर योगेंद्र यादव ने कहा कि यह बहरान एक आर्जी है, वो पार्टी से इस्तीफा नहीं देंगे। पार्टी के अंदर नाराजगियां और बहरान पैदा होने के दरमियान आज पार्टी की कौमी आमिला का इजलास तलब किया गया है। उस्मानिया यूनिवर्सिटी के ज़ेर एहतमाम तेलंगाना में एजुकेशन कॉमन एंट्रेंस टेस्ट 2015 6 जून को सुबह 11 था 1 बजे दिन के दरमियान मुनक्किद होगा। इस ज़िमन में TS एडसेट 2015 कमेटी का इजलास उस्मानिया यूनिवर्सिटी में आज मुनक्किद हुआ, जिसमें चेयरमैन तेलंगाना स्टेट काउंसिल फॉर एजुकेशन प्रोफेसर डी पापी रेड्डी, रजिस्ट्रार उस्मानिया यूनिवर्सिटी प्रोफेसर ई सुरेश कुमार, वाइस चेयरमैन काउंसिल प्रोफेसर एस मल्लेश और कन्वेनर प्रोफेसर पी प्रसाद और उस्मानिया के अलावा तेलंगाना के दीगर यूनिवर्सिटीज़ के अरकान ने शिरकत की। दौरान इजलास TS एडसेट इजलास में कई अहम उमूर पर गौर वक़ौस के बाद फैसले लिए गए, जिसमें बिलखुसूस B.Ed कोर्स की मियाद 2 साल मुकर्रर की गई, जिस पर अमलावरी जारिया तालीमी साल से होगी, जबकि BE और BTech ग्रेजुएशन को मैथमेटिक्स और फिजिकल साइंस मैथडोलॉजी के साथ B.Ed के लिए अहल करार दिया गया है। इसके अलावा B.Ed में अपनी मर्जी के मुताबिक मजमून के इंतखाब की भी सहूलत रहेगी। दरखास्तों के अदखाल व ज़रिया ऑनलाइन रहेगा। शहर हैदराबाद की आबादी में इजाफा और रकबे में होने वाली तेज़ रफ्तार तोसी के साथ आलमी सतह पर शहर को मुल्क में बेहतरीन रिहायशी शहर करार दिए जाने के पीछे बानी शहर हैदराबाद फरखुंदा बुनियाद की दुआ का असर नजर आता है। शहर हैदराबाद को आलमी कंपनी मर्सर ने हिंदुस्तान के बेहतरीन रिहायशी शहरों की फहरिस्त में मुकाम अव्वल दिया है और आलमी सतह पर हैदराबाद को 138वां मुकाम हासिल हुआ।
مرسر کی جانب سے جاری کردہ فہرست میں ہندوستان کے دیگر شہر پونے، ممبئی اور دہلی بھی شامل ہے، لیکن رہائش کے اعتبار سے حیدرآباد کو ہندوستان کا نمبر 1 شہر قرار دیا گیا، جبکہ ہندوستانی شہر میں پونے کو نمبر 2 اور ممبئی کو نمبر 3 قرار دیا گیا، جبکہ ملک کے صدر مقام دہلی کو نمبر 4 رکھا گیا ہے۔ جناب شیخ عبدالعزیز صدر عیدگاہ کوکٹ پلی نے کہا کہ جناب زاہد علی خان کی سرپرستی میں مسلم نعشوں کی تدفین کا جو سلسلہ جاری ہے، اس میں دکھ اور مسرت دونوں شامل ہے، اس لیے کہ ان مسلم نعشوں کی تدفین اسلامی طریقے پر ہوتی ہے۔ میں اللہ پاک کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اہلیان محلہ کوکٹ پلی کے تعاون سے حیدرآباد، سکندرآباد، آر ڈسٹرکٹ کے علاوہ بنگلہ دیش، بھینسا، بنگلور، اڑیسہ کے مسلم نعشوں کی تدفین قبرستان کوکٹ پلی میں ان کی سرپرستی میں انجام دی گئی۔ میں اللہ پاک سے دعا کرتا ہوں کہ ادارے سیاست جو تدفین کا کام انجام دے رہا ہے وہ سارے ہندوستان میں اس طرح عام ہو جائے کہ ایک بھی مسلم نعش جلنے نہ پائے۔ جہاں جہاں یہ تحریر سنی جا رہی ہے، میں گزارش کرتا ہوں کہ اپنے شہر یا ڈسٹرکٹ میں اس سلسلے میں فکر کیجیے۔ جناب عامر علی خان نیوز ایڈیٹر سیاست کو پی ایس سعید آباد کا مراسلہ وصول ہوا، جس میں مسلم خاتون کی نعش کی تدفین کی درخواست کی گئی۔ اس طرح محمد شریف علامین پی ایس شاہ عنایت گنج کے مراسلے میں 3، پی ایس منگل ہاٹ کے مراسلے میں 1، پی ایس کاچیگوڑا 1، پی ایس کلثوم پورہ 1، اس طرح جملہ 7 مسلم نعشوں کو دواخانہ عثمانیہ سے حاصل کرتے ہوئے قبرستان کوکٹ پلی میں تدفین عمل میں لائی گئی۔ نماز جنازہ مولانا محمد زبیر نے پڑھائی۔ جناب سید منان، محمد عبدالجلیل، سید منیر الدین، سیدہ بدر النساء نے ملت فنڈ میں تعاون کرنے والوں کے لیے دعا کی اور کہا کہ اس کام میں وہ موجود نہ رہتے ہوئے بھی اپنی موجودگی کا احساس دلاتے ہیں، کیونکہ ملت فنڈ ہی کے ذریعے تدفین کا سلسلہ جاری ہے۔ جناب زاہد علی خان ایڈیٹر سیاست نے اہلیان محلہ کوکٹ پلی کا تعاون کرنے پر شکریہ ادا کیا۔ آج کے پرآشوب ماحول میں جہاں کسی انسان کو دوسرے انسان کی پرواہ نہیں، ایک شخص نے اپنے پڑوسی ہونے کا حق ادا کر دیا اور کمسن کو آگ سے بچانے کی کوشش میں خود اپنی بھی جان دے دی۔ یہ واقعہ سلیم نگر کالونی ملک پیٹ میں کل دوپہر اس وقت پیش آیا جب محمد شفیع الدین کے مکان میں شارٹ سرکٹ کے سبب پہلی منزل میں اچانک آگ لگ گئی۔ اس مکان میں شفیع الدین کے 3 لڑکے محمد نظام الدین، محمد ریاض الدین اور محمد علی رہتے ہیں۔ نظام الدین کے خسر ساکن حسن نگر کا انتقال ہونے کے سبب شفیع الدین اور ان کے ارکان خاندان پرسا دینے کے لیے حسن نگر گئے ہوئے تھے، جبکہ ریاض الدین کی بیوی سمیرہ بیگم اور ان کی 2 لڑکیاں 4 سالہ افشاں بیگم اور 8 ماہ کی بشرا بیگم کو مکان میں چھوڑ کر گئے تھے۔ کل دوپہر اچانک شارٹ سرکٹ کے سبب ریاض الدین کے مکان میں آگ لگ گئی اور ہال کے پردے اور صوفہ سیٹ جل کر خاکستر ہو گئے۔ آگ اچانک بھڑک اٹھنے کے سبب سمیرہ بیگم اپنی بڑی لڑکی افشاں بیگم کے ہمراہ وہاں سے باہر نکلنے میں کامیاب ہو گئی، جبکہ بشرا کو اپنے ساتھ باہر نہیں لا سکی۔ سمیرہ بیگم کی جانب سے مدد طلب کرنے پر ان کے پڑوسی 55 سالہ سید محبوب علی نے دروازہ توڑ کر ان کے مکان میں داخل ہوئے اور کمسن بشرا کو گود میں لے کر باہر نکلنے کی کوشش کی، لیکن آگ اور دھوئیں کے سبب مکان سے وہ باہر نہیں نکل سکے اور شدید دھوئیں کے سبب دم گھٹنے سے محبوب علی برسر موقع فوت ہو گئے۔ ملک پیٹ پولیس نے فوری فائر انجن کو طلب کر لیا اور کچھ ہی دیر میں آگ پر قابو پانے کے بعد فائر انجن و پولیس عملہ مکان میں داخل ہو کر بشرا بیگم کو نیم بے ہوشی کی حالت میں پایا اور 108 ایمبولنس طلب کر کے دواخانہ منتقل کرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ وہ دوران منتقلی فوت ہو گئی۔ ڈپٹی کمشنر پولیس ایسٹ زون ڈاکٹر وی رویندر نے جائے حادثے کا معائنہ کیا اور ملک پیٹ پولیس کو اس سلسلے میں ایک مقدمہ درج کرنے کی ہدایت دی۔ جعلی تعلیمی سرٹیفکیٹس کی تیاری اور اس کے فروخت میں ملوث 3 رکنی ٹولی بشمول کالج پرنسپل کو کمشنر ٹاسک فورس ساؤتھ زون ٹیم نے گرفتار کر لیا۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر پولیس ایم کوٹی ریڈی نے بتایا کہ 30 سالہ وینو گوپال ساکن پارسی گٹا سکندرآباد سابق میڈیکل ریپریزنٹیٹیو کی حیثیت سے کام کر چکا ہے اور وہ پرتعیش زندگی گزارنے کے لیے آمدنی ناکافی تھی، جس کے سبب اس نے ملازمت ترک کر کے کمپیوٹر انسٹیٹیوٹ میں ایک ڈپلوما کورس کیا اور بعد ازاں جعلی تعلیمی سرٹیفکیٹ تیار کرنے لگا۔ ڈی سی پی ٹاسک فورس نے بتایا کہ وینو گوپال جعلی سرٹیفکیٹس کو ایم موہن متوطن ضلع نظام آباد کو فراہم کیا کرتا تھا، جو کرسنٹ جونیئر کالج ایبٹس کے پرنسپل محمد مظہر خان کے حوالے کیا کرتا تھا۔ بے روزگار سرکاری ملازمین اور دیگر افراد کو جعلی سرٹیفکیٹس فروخت کرنے کی اطلاع پر تینوں ملازمین کو ٹاسک فورس نے مشیرآباد پولیس کی مدد سے گرفتار کر لیا اور ان کے قبضے سے عثمانیہ ناگرجنا، آچاریہ ناگرجنا، راجستھان کے پلانی اور دیگر کئی یونیورسٹیز کے جعلی تعلیمی سرٹیفکیٹ ضبط کر لیے۔ اس کے علاوہ ایس ایس سی اور سی بی ایس سی کے جعلی تعلیمی سرٹیفکیٹس بھی ضبط کیے گئے اور ان کی تیاری میں استعمال کیے جانے والے لیپ ٹاپ، کلر پرنٹر، جعلی اسٹیمپس اور دیگر اشیاء برآمد کر لیا۔ کاچیگوڑا پولیس نے ایک شاطر دھوکے باز خاتون کو گرفتار کر لیا جو پڑوسیوں کے گہنے لے کر فرار ہو جایا کرتی تھی۔ بتایا جاتا ہے کہ 33 سالہ سیدہ ملیحہ شیرین ساکن کالا پتھر اکثر شہر کے مختلف علاقوں میں کرائے پر مکان حاصل کر کے اپنے پڑوسیوں سے دوستانہ تعلقات قائم کرتے ہوئے ان کا اعتماد حاصل کرتی اور بعد ازاں اپنے
قریبی رشتہ داروں کی شادی اور دیگر تقاریب میں شرکت کے لیے پڑوسیوں سے قیمتی طلائی زیورات بطور مستعار حاصل کرتی اور پھر رفو چکر ہو جاتی۔ اسی طرح کے ایک واقعے میں اس نے چپل بازار کاچیگوڑے کے ساکن رحیم کی والدہ اور ان کی بیوی سے 39 تولے طلائی زیورات حاصل کیے اور یہ یقین دلایا کہ وہ نئی دہلی میں مقیم اس کے قریبی رشتہ داروں کی شادی کی تقریب میں شرکت کے بعد زیورات لوٹا دے گی۔ سید ملیحہ شیرین زیورات لوٹانے میں ناکام رہی اور وہ اچانک رحیم کے پڑوس کا مکان خالی کر کے فرار ہو گئی۔ کاچیگوڑا پولیس نے اس سلسلے میں ایک مقدمہ درج کیا تھا اور آج اس سے گرفتار کرتے ہوئے اس کے قبضے سے 25 تولے طلائی زیورات برآمد کر لیے۔ انسپکٹر کاچیگوڑا ڈی راج کمار نے بتایا کہ ملیحہ شیرین نے سابق میں کالا پتھر اور ہمایوں نگر علاقے میں بھی اس قسم کی سرگرمیوں میں ملوث تھی، جس کے سبب اس کے خلاف مقدمات درج کیے گئے۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔